अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। मुसाद हेडक्वार्टर तबाह, अमरीकी फिजाई गरूर खाक में मिल गया। अमरीकी जंगी जराइम पर 100 अमरीकी मुबसरीन की रिपोर्ट भी जारी हुई है। दोस्त दोस्त ना रहा, अरब अमारात ने कर्जा वापस मांग लिया है। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं ईरान के खिलाफ अमेरिका की जो जंग है वो 35 दिन मुकम्मल होने के बाद भी सूरत हाल वाजे हो गई है कि अमरीकी जारहाना मुहिम अपने किसी भी हदफ में कामयाब नहीं हो सकी, बावजूद इसके कि अमेरिका ने जबरदस्त फौजी कुव्वत तैनात की। इब्तदाई तौर पर यह जंग तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान ओमानी सालसी में जारी बिलावास्ता जौहरी मुज़ाकरात के दौरान ईरान में रिजीम चेंज के मकसद के तहत शुरू की गई थी, जिसमें सबसे ज्यादा निशाना इस्लामी इनकलाब के रहनुमा आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई और आला फौजी हुक्काम को बनाया गया। ट्रंप ने जंग के आगाज में ईरानी अवाम से कहा कि अमरीकी और इसराइली हमलों के एहतमाम पर वो अपनी हुकूमत का इख्तियार संभाल ले, जबकि अमरीकी जमीनी अफवाज के इम्कान को भी मुस्तरद नहीं किया। मगर ईरानी अवाम की मज़ाहमत और लाखों अफराद की सड़कों पर मौजूदगी ने यह ख्याल गलत साबित कर दिया कि ईरान का निज़ाम कमजोर हो गया है। आयतुल्लाह मुश्तबा खामनाई की इंतखाब और उनके बयानात ने वाज़ेह कर दिया कि इस्लामी जमहूरियत ईरान मजबूत आईनी ढांचे पर मबनी है और अफराद पर मुनहसर ही नहीं करता। इसके साथ साथ अगर आप देखें, जो बड़ी पेशरफ्त ये सामने है कि ईरान ने दावा किया उन्होंने इसराइल में मुसाद के हेडक्वार्टर को कामयाबी से न सिर्फ निशाना बनाया बल्कि तबाह कर दिया है। गो के इसराइली ज़राए और मीडिया इस दावे की तरदीद करते हैं, लेकिन वीडियो मंजर आम पर आ चुकी है। ईरान के आदाफ में मिलने वाली कामयाबी को अगर देखते हुए इस दावे को मैं समझता हूं कि ईरान इसराइल मुस्तरद भी नहीं कर सकता है। लेकिन अब शामिल करते हैं बड़ी खबर, जो 20 घंटों में अमरीकी का जो गरूर है वो खाक में मिल गया है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान अमरीकी फिजाइया की सख्त उसको नुकसान का सामना करना पड़ा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक एक अमरीकी F-15 जंगी तैयारा तबाह हो गया, जबकि एक अमरीकी बोइंग CH-47 हेलीकॉप्टर भी तबाह हुआ है। इसके अलावा अमरीकी A-10 वार थोक जंगी तैयारा भी तबाह होने की तस्दीक आई। मजीद 2 अमरीकी रेस्क्यू हेलीकॉप्टर जुज़वी तौर पर तबाह हुए। यह सिलसिला अमरीकी फिजाइया के लिए शदीद धचका है और मशरिक़ वुस्ता में जारी कशीदगी के दौरान ईरान के फिजाई दिफाई सलाहियतों का मुजाहरा भी है। इससे कबल जंग के 36 दिनों की अगर हम बात करें तो अब तक तस्दीक शुदा 20 से ज़ायद जंगी तैयारे और हेलीकॉप्टर तबाह या जुज़वी तबाह है और आउट ऑफ सर्विस हो चुके हैं। दूसरी जानब ईरान के खिलाफ जारी जंग में अमरीकी फौज को शदीद जानी नुकसान और जख्मी होने वाले एहलकारों की तादाद में इजाफा दिखने को मिला है। अमरीकी महकमा दिफा पेंटागन की जानिब से जारी करदा ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक जंग के शुरुआत से अब तक मजमूई तौर पर 365 एहलकार जख्मी हुए। इनमें अमरीकी फौज के 247, बहरिया के 19 और 63 यानी मेरीन्स और फिजाइया के 36 एहलकार जो हैं वो भी शामिल हैं। पेंटागन ने मजीद तस्दीक की है कि इस जंग के दौरान अब तक कम से कम 13 एहलकार हलाक हो चुके हैं। यह आदादशुमार अमरीकी अफवाज के लिए एक संगीन धचका है और ईरान के खिलाफ जारी अस्करी कार्रवाइयों की शिद्दत और खतरनाक नताइज को जो है वो क्या कर रहा है भाई साहब, उसकी अक्कासी करता है। एक तरफ तो ये रिपोर्ट्स हैं, लेकिन मेरे सामने मैं कुछ अमेरिकन दीगर जर्नलिस्ट से मेरी बात हुई है, वो कहते हैं कि इस वक्त पेंटागन अपनी बहुत सारे अस्करी जो फौज उनकी मारी गई है उनको छुपाया जा रहा है बहुत जानबूझकर, और ये कहते हैं कि बहुत बड़ा धचका लगा है। अभी कुवैत के एयरबेस पर भी जो है चनियोक एक हेलीकॉप्टर है बहुत खतरनाक किस्म का, उसको भी अमेरिका का जो जहाज यानी हेलीकॉप्टर था उसको भी हिट कर दिया गया। यानी एक तवील लड़ी बनती है कि इतने खतरनाक, हालांकि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि ईरान की जो फिजाई है उसको मैं मुकम्मल तौर पर खत्म कर चुका हूं। ईरान ने जो सरप्राइज दिए वो बड़े खतरनाक है। अब बात करते हैं एक और बड़ी खबर जो आपके सामने मैं रख रहा हूं। अमेरिका में मुकीम तकरीबन 100 से जायद बिन अक़वामी कानून के माहिरीन ने एक खुले खत पर दस्तखत किए, जिसमें ईरान पर अमरीकी और इसराइली फौजी हमलों के मजम्मत करते हुए उन्हें अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की जो खिलाफ वर्जी है और मुमकिन तौर पर जंगी जुराइम के मुतरादिफ करार दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस खत में यह भी कहा गया है कि अमरीकी अफवाज के तर्ज अमल और सीनियर अमरीकी हुक्काम के बयानात बिन अक़वामी इंसानी हकूक़ के कानून और बिन अक़वामी इंसानी कानून की खिलाफ वर्जियों के बारे में संगीन खदशात पैदा करते हैं। माहिरीन ने जो है
یہ بھی اس میں یہ بات بھی سامنے آئی کہ 28 فروری کو شروع ہونے والی امریکی اسرائیلی حملے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی اجازت کے بغیر اور کسی ایرانی خطرے معتبر ثبوت کے بغیر شروع کی گئی۔ خط میں یہ بھی کہا گیا کہ کسی دوسرے ریاست کے خلاف طاقت صرف اپنے دفاع میں کسی حقیقی یا مسلح حملے کے خلاف یا جہاں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی طرف سے اجازت دی جائے استعمال کی جا سکتی ہے، جبکہ سلامتی کونسل نے نہ ہی حملے کی اجازت دی ہے اور نہ ہی ایران نے اسرائیل یا امریکہ پر حملہ کیا ہے۔ دوسرے نے دوست نہ رہا۔ دوستوں، متحدہ عرب امارات نے پاکستان سے فوری طور پر قرض واپس مانگ لیا ہے۔ 2 ماہ قبل بھی ایسی صورتحال دیکھنے کو ملی تھی اور کہا گیا تھا کہ پاکستان کی جانب سے گارنٹرز یعنی جو گارنٹیز ہیں اس کے بعد قرض کی رقم بینک میں موجود رہے گی، لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات کے مطالبے کے بعد پاکستان نے متحدہ عرب امارات کا $2 ارب قرض واپس کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جو کہ اچھی بات ہے۔ ذرائع کے مطابق یہ رقم رواں ماہ کے آخر ابوظہبی کو دی جائے گی۔ وزارت خزانہ کے ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ رقم پاکستان کے اکاؤنٹ میں سیف ڈپازٹ کے طور پر موجود تھی اور پاکستان اس پر 6% سالانہ شرح سے سود ادا کر رہا تھا، جس کی وجہ سے حکومت نے قرض واپس کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزارت خزانہ کے ذرائع کا مزید کہنا ہے کہ موجودہ بین الاقوامی صورتحال اگر ہم دیکھیں تو پیش نظر متحدہ عرب امارات نے رقم کی فوری واپسی کا مطالبہ کیا، جس کے بعد پاکستان نے ادائیگی کی تیاری شروع کر دی۔ تاہم ماہرین کا کہنا ہے کہ قرض کی واپسی سے پاکستان کے زر مبادلہ ذخائر پر عرضی دباؤ پڑ سکتا ہے۔ دوسرے سوال یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات نے پاکستان سے ایسا مطالبہ کیوں کیا ہے؟ کیا ہمیں ان کا قرض فوری واپس کرنے کا فیصلہ کرنا پڑا؟ میرے سامنے جو مختلف ذرائع وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی صاحب، ایک طرف تو وہ یہ ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ جنگ میں ہم بھی کودیں اور باقاعدہ ان کو سپورٹ کریں، اور میرے خیال میں پاکستان اس وقت اس جنگ میں کودنے کو بالکل بھی تیار نہیں تھا۔ ملتان اور سکھر کی جو موٹر وے ہے اس کے حوالے سے تھوڑی سی بات کرتے ہیں۔ پنجاب حکومت کے جو کارنامے آپ کے سامنے رکھ لیتے ہیں۔ ایک طرف تو آپ کو پتہ ہے کہ اب گوبر جو ہے اس پر بھی ٹیکس عائد کر دیا گیا ہے، یعنی جو بھینس جو ہے، یعنی کسی کی ایک بھینس ہے تو بھائی صاحب اس نے کم سے کم 130 روپیہ جو ہے وہ اس نے دینا ہے۔ میرے خیال میں لوگ پریشان بھی ہے کہ اب اگر ہماری بھینس کو جو ہے اس کا قبض ہو جائے تو پھر اس کا کیا ہوگا، یہ بھی میمز بن رہے ہیں۔ یعنی نالائق نااہل حکومت جو ہے، ان کو سمجھ نہیں آتی کہ کس قسم کی چیزیں جو ہیں یہ کر رہے ہیں۔ ہم سکھر اور پنجاب کی بات کرتے ہیں کیونکہ بارڈر ایریا ہے، ایک طرف تو پنجاب پولیس کی کارنامے اور پھر سندھ پولیس کے کارنامے، اور موٹر وے پولیس وہاں پہ ویسے ہی غائب ہے۔ اب ان دونوں کے بیچ میں جو موٹر وے ہے نا دوستو، وہاں پر سولر پلیٹسیں لگی ہوئی ہیں، وہاں زبردست قسم کے کیمرے لگے ہوئے ہیں، چند سرویلنس اور سپیڈ کے جو کیمرے ہیں وہ لگے ہیں، مختلف پلیٹسیں لگی ہوئی ہیں۔ جب آپ رحیم یار خان ملتان کی طرف جاتے ہیں، یہ والے ایریا، اور پھر تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں سکھر کی طرف، تو ان دونوں صوبوں کے جو وہ ہے نا چیزیں ہیں، کارنامے، وہ آپ کے سامنے رکھ لیتے ہیں۔ اب کیا ہوا ہے وہاں پر؟ کیمرے اور یہ ساری چیزیں جو تھی وہ کچے کے ڈاگوں نے چوری کر لی ہیں، اور ضلع گھوٹکی سے جہاں خان جنگل کے اطراف میں زیادہ تر جو ہے کہا جا رہا ہے کہ گھمبیر صورتحال ہے، جہاں سے کیمرے اور سولرز کے پولز اکھاڑ دیے گئے اور پولیس سیکیورٹی چوکیوں کی چھتیں جو ہے وہ بھی غائب کر دی گئی ہیں۔ تو آپ اندازہ لگا لیں کہ بھائی صاحب یہ وہاں پہ ہو رہا ہے، ان علاقوں میں یہ صورتحال ہو رہی کہ لوگ کیا کریں، یعنی پولیس کیا کر رہی ہے، اور موٹر وے جہاں پہ موٹر وے پولیس بھی ہوتی ہے، وہاں سے سندھ کی پولیس، یہاں کی پنجاب کی پولیس، لیکن اندازہ لگا لیں کہ کچے کے ڈاکو آتے ہیں اور وہاں پر ہاتھ صاف کر کے چلے جاتے ہیں۔ ایک طرف تو یہ سچویشن ہے، تو اس نے میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک طرف تو جو اس وقت پنجاب میں صورتحال ہے، پنجاب میں 3 ماہ میں 32 ارب روپے ٹریفک چالان نے مریم صفدر نے یہ لوگوں کا جو ہے ٹاسک دیا تھا اپنے پولیس کو، اور یہ جمع کر دیا گیا ہے۔ ابھی تک 16 ارب روپے کہا جا رہا ہے جمع ہو چکا ہے۔ 12 ارب کے آپ دیکھیں کہ ذاتی عیاشی کے لیے انہوں نے، اس سے پھر ظاہری بات ہے، اپنے لیے جہاز لے لیا، اور اب بھی کہا جا رہا ہے کہ بھائی صاحب جو مبینہ طور پر میرے سامنے جو خبریں مختلف ذرائع دے رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو ٹریفک وارڈن چالان نہ کرے نا، کم سے کم 4-5 ہزار کا چالان نہ تھمائے کسی کو نا، تو بھائی صاحب اس کی تنخواہ کاٹ دو۔ یہ اس وقت پنجاب میں یہ ظلم ہو رہا ہے۔ اور آج میں دیکھ رہا تھا کہ گجرانوالہ کے علاقے میں کیا ہوا، وہاں پر ایک نوجوان نے بیچارہ مشکل سے مزدوری کر رہا تھا، تو اس نے جا کے اپنی موٹر سائیکل جلا دی۔ یہ واقعات تو وہاں پر ہو رہے ہیں۔ لیکن گڈ گورننس کی جو بات مریم نواز کرتی ہے نا، میں آپ کے سامنے ایک اور چیز رکھ لیتا ہوں کہ اس وقت
خاص کر اگر ہم دیکھیں پنجاب کے مختلف علاقوں میں جو صاف ستھرائی مہم کے حوالے سے لوگوں کو انہوں نے کام پہ لگایا تھا کہ صاف ستھرا پنجاب. اب صاف ستھرا پنجاب نے کیا کیا ہے، مختلف جگہوں میں جو ہے گن پھینکا ہے، روڈ بلاک کی ہے. وہ کہتے ہیں بھائی صاحب ہماری سیلری نہیں ملتی ہے، آپ ہماری تنخواہیں نہیں دے رہے تو پھر ہم کیا کریں. تو یہ صورتحال اس وقت پنجاب میں چل رہی ہے. بہرحال اپنا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ.